बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, किसी भी माशरे की या उस खित्ते की सोच का अगर अंदाज़ा करना है या उसका DNA चेक करना है तो उस इलाके के जो रह से अपने आप को इंटेलेक्चुअल कहते हैं या वो लोग जो उस माशरे के स्पोक पर्सन होते हैं, नुमाइंदगी करते हैं, उनके एक्ट, उनके जो रवैये हैं, उनका जो तरीक़ेकार है, जब आप उनको देखेंगे तो आपको ये समझ आएगी कि ये सोसाइटी किस तरफ जा रही है। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारी सहाफ़त के गिद्ध कहें कि वो क्या हैं, कौन से हैं, या फिर मीर जाफ़र और मीर सादिक इस सहाफ़त के अंदर मौजूद हैं। जिस तरह से सियासत के अंदर हैं, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर हैं, अदलिया के अंदर हैं, या दीगर जो इदारे हैं उनके अंदर भी इसी तरह से कोई काली भेड़ों का नाम देता है, कोई सफ़ेद हाथियों का नाम देता है। आप उनको गिद्ध कह सकते हैं, आप उनको मीर जाफ़र और मीर सादिक कह सकते हैं। वो कहते हैं कि उनको मेरा खैर ख्वाह मत समझो, वो तो मेरा हौसला, मेरा जुनून देखने आए थे। इमरान रियाज़ खान जब तक अगवा थे, लापता थे, तो उनके ऊपर बहुत से पाकिस्तान के अंदर अपने आप को सीनियर साफ़ी कहलवाने वाले तनकीद भी करते थे, हंसते भी थे और मजाक भी उड़ाते थे। इसमें मंसूर अली खान सैर फरिश्त हैं, जावेद चौधरी हैं, इकराउल हसन हैं, तलत हुसैन हैं, बाकी जो इस तरह से बेशुमार जेलस कह सकते हैं या पेड साफ़ी हैं, जिसमें सलीम साफ़ी है और दीगर जो शामिल हैं, ये सारे के सारे वो पेड लोग थे जो पैसे लेकर अपने अल्फाजों को भी बेचते हैं और अपनी कलम को फ़रोख्त करते हैं। और उसके बदले में उन्हें क्या मिलता है? किसी को लिफाफा मिलता है, किसी को प्लाट मिलता है, किसी को बल्ले बल्ले मिलती है और किसी को खाना और बिरयानी मिल जाती है। यही साफ़ी जब इमरान रियाज़ वापस आए तो उनकी हालत ये थी कि वो ज़िंदा लाश थे। उनके जिस्म पे गोश्त का एक ज़र्रा नहीं था, चमड़ी थी, हड्डियां थी और जिस्म के अंदर दिल, गुर्दा, फेफड़े थे जो सिर्फ़ और सिर्फ हरकत करते थे। इमरान रियाज़ का जो इस वक्त तक सोशल मीडिया के हवाले से जो भी उनकी तस्वीर, जो उनकी पिक्चर बोलती है, उसे देखने से ये लगता है कि वो सही तरह से बोल भी नहीं सकते। लेकिन साफ़ी गिद्ध गए और उस वक्त फ़ौरन, अभी वो घर भी नहीं पहुंचे थे, अभी वो अपने ख़ानदान के साथ बैठे भी नहीं थे कि ये हमदर्दियाँ जिताने गए और मंसूर हो, इकराउल हसन हो या दीगर जो इनके साथ थे, जो माजी में इन पे तनकीद करते रहे, वो अपने अपने कैमरे लेकर पहुंच गए और फिर किसी ने किस तरह की हमदर्दी जिताई, किसी ने किस तरह की हमदर्दी जिताई। किसी ने कहा जी कि मैंने ये सवाल नहीं पूछा, किसी ने कहा जी कि मैंने ये बात इसलिए नहीं पूछी, किसी ने कहा जी कि ये बात मैंने इसलिए नहीं की। ये वो सारी चीज़ें थी जो इस सोच की अक्कासी करते हैं कि हम लोग क्या हैं, हमारा माशरा क्या है। हमारे माशरे को तरबियत देने वाले, मीडिया पे बैठकर इंटेलेक्चुअल अपने आप को कहलवाने वाले और अपनी सोच दूसरी नस्ल को मुंतकिल करने वाले की सोच ये है, लेवल ये है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए गए थे कि हम देखें कि वो बोलने वाला, वो हक़ और सच की बात करने वाला, वो अपने मौक़िफ़ पे डटने वाला कैसा है। क्या वो बोल सकता है? क्या आने वाले वक्त में बोलेगा? या उसकी इस वक्त की जो सोच है, जो हिम्मत है, वो कैसी है? अल्लाह की ज़ात बेनियाज़ है, वो किसी को भी किसी भी रंग में से मुश्किल से निकाल कर उसे दोबारा से अपनी पोजीशन पे ला सकती है। लेकिन इन गिद्धों ने हमें ये चीज़ वाज़े की कि हम मीर जाफ़र, मीर सादिक भी हैं, काली भेड़ें भी हैं और सफ़ेद हाथी भी हैं और फिर अजीब व गरीब किस्म के लोग हैं कि एक वक्त में उसी पे तनकीद करते हैं, उसी को बुरा कहते हैं और फिर दूसरे वक्त में उस पे हमदर्दी भी जिताते हैं और ये ज़ाहिर करते हैं कि हम बड़े आपके वफ़ादार हैं। ये बात यहीं नहीं ख़त्म होती, बल्कि बचपन में हम नानी अम्मा से या दादी अम्मा से या अपने बड़ों से कहानी सुना करते थे। वो कभी जिन्नों की कहानियाँ सुनाते थे, कभी किसी देव की कहानी सुनाते थे और उस कहानी के अंदर एक जगह पे एक ऐसा ट्विस्ट आता था कि अगर
قید کر دیے کسی دیو نے بہت سے ایسے جنوں کو، یا کسی شخص نے کسی کو قید کر لیا، تو اس کے پاس یہ ہوتا تھا کہ اگر تم کہو کہ میں تمہیں زندہ چھوڑ دوں تو وہ اسے مار دیا جاتا تھا، اگر وہ یہ کہے کہ مجھے مار دو تو وہ اسے زندہ کر دیتا تھا یا زندہ چھوڑ دیتا تھا۔ تو وہ کہانیاں ہم اس وقت بڑی دلچسپی سے سنتے تھے، لیکن آج کے دور میں وہ کہانی نہیں، بلکہ وہ جو اسکرپٹ تھا اس وقت کی کہانی کا آج ہمارے سامنے بالکل موجود ہے، کہ عمران خان جس کو 250 کیسوں میں، جن کی کوئی نہ سر ہے نہ پیر ہے، نہ اس کا کوئی قانونی جواز بنتا ہے، نہ کوئی لیگل، ان کے جو وکلا ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان کی کوئی کسی قسم کی کوئی اہمیت نہیں ہے، ان کو اٹک جیل میں بند کیا گیا۔ اٹک جیل میں جب تک عمران خان رہے تو ان کے پیچھے یہ ریزن تھی کہ اٹک جیل میں سی کلاس دی گئی، کمرہ چھوٹا ہے، وہاں پہ گرمی ہے، مچھر ہیں، کیڑے ہیں، رات کو لائٹ آن کرتے ہیں، انہیں تکلیف دی جاتی ہے اور انہیں توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے، باقی اور بھی حربے استعمال کیے گئے کھانے کے حوالے سے، باقی چیزیں۔ لیکن ظاہر سی بات ہے، جو انقلابی ہوتا ہے، جو اپنے موقف کا پکا ہوتا ہے، جسے پتہ ہوتا ہے کہ میں حق اور سچ کی راہ پہ کھڑا ہوں، جسے پتہ ہوتا ہے کہ اس کا ضمیر مطمئن ہے، تو وہ ٹوٹتا نہیں، وہ مر جاتا ہے، وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، لیکن وہ بکتا نہیں، جھکتا نہیں۔ جب انہوں نے دیکھا کہ عمران خان اس ایک چھوٹے سے کمرے میں سی کلاس جگہ پہ ایڈجسٹ کر گیا، وہاں پہ اسے بکس پڑھنے کا بھی موقع مل رہا ہے، قرآن مجید پڑھنے کا بھی موقع مل رہا ہے، اور ایکسرسائز کا بھی موقع مل رہا ہے، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے 1000 سال تک بھی رکھیں تو میں بکوں گا نہیں، مجھے دال روٹی کی جگہ اگر پانی کے ساتھ بھی دی جائے روٹی تو میں کھا لوں گا۔ اور وہ وہاں پہ خوش تھا۔ خوش کیا تھا؟ مطلب ایڈجسٹ تھا، اور اس نے اس سے ایکسیپٹ کر لیا تھا اس جگہ کو، اس قید کو، اس کمرے کو۔ تو وہی والی بات ہے کہ طالع آزماؤں نے پھر یہ سوچا کہ اب یہاں نہیں، اس کو ہم اڈیالہ جیل منتقل کرتے ہیں۔ اب اڈیالہ جیل جب منتقل کیا تو انہوں نے یہ ریزن پیش کی کہ یہ قانونی تھا، ہم نے اس کے درخواست دی گئی تھی، اس پہ ہم نے سنا اور فیصلہ دیا کہ اسے اڈیالہ منتقل کیا جائے۔ جب اڈیالہ جس دن منتقل ہونا تھا تو عمران خان نے کہا کہ نہیں، میں اٹک میں ہی ٹھیک ہوں، مجھے یہیں رکھا جائے، وہاں نہ لے کے جائے، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، اب اگر یہ چاہتا ہے کہ اٹک میں رہوں گا تو اسے اڈیالہ لے کے جایا جائے۔ جاتے ہوئے کیا ہوا، یہ بھی ساری سین آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھے، لوگوں نے اندیکھے بھی پھول برسائے، اور اسے خیالوں میں رکھ کر پھول کی پتیاں برساتے رہے کہ شاید کسی گاڑی میں عمران خان ہوگا۔ اب اڈیالہ میں جب گئے تو ان کے عمران خان کے جو وکیل ہیں انہوں نے کہا کہ اڈیالہ میں بھی اسے سی کلاس دی گئی ہے، اور وہاں پہ کوئی سہولت نہیں، اور ایکسرسائز کرنے کی بھی جگہ نہیں، اور اسے 10 فٹ سے زیادہ باہر ایکسرسائز واک کرنے کی اجازت نہیں ہے، یعنی کہ اٹس مین کہ یہ ریلیکسیشن نہیں تھی، یہ قانون پہ عمل درآمد نہیں تھا، بلکہ یہ تھا کہ اب اٹک میں اگر وہ ایڈجسٹ کر گئے تو انہیں مزید سزا کے لیے ہم اڈیالہ بھیج دیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو یہ ظاہر کرتی ہیں، یہ ہماری جو ماضی کی ہسٹری رہی ہے کہ اس خطے کے اندر کس طرح کی سوچ پائی جاتی ہے، کس طرح کے لوگ رہے ہیں، کس طرح کے حکمران رہے ہیں، کس طرح کی غلام سوچ اور غلام قوم پروان چڑھی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو غلام ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ ان کے آگے جتنے بھی لوگ ہیں کیڑے مکوڑوں کی طرح لاشعور بے شعور رہیں اور بیوقوف رہیں اور یس سر کہتے رہیں۔ لیکن اب وقت بدل چکا ہے، لوگوں کے اندر شعور آ چکا ہے، لوگوں کے اندر اب وہ سمجھ آ چکی ہے، چاہے آپ گیلپ سروے کروا لیں یا 1000 کمپنی سے سروے کروا لیں، پیسے دے کر رزلٹ آپ اپنے حق میں کروا سکتے ہیں، دھمکی دے کر آپ رزلٹ اپنے حق میں کروا سکتے ہیں، اعداد و شمار کو اوپر نیچے کر کے آپ اپنے حق میں سروے کروا سکتے ہیں، لیکن جو سروے سامنے نظر آ رہا ہے وہ بچے کو پتہ ہے کہ کس کی مقبولیت زیادہ ہے، کس کی مقبولیت کم ہے، اور عوام کیا چاہتی ہے اور کیا نہیں چاہتی۔ یہ سرووں سے، یہ رپورٹوں سے، یہ بیانیے سے، یہ ٹاک شو کروانے سے اور صحافیوں کے گدوں سے زبردستی بیانیے چینج کروانے سے وقتی طور پر آپ کو تو سکون مل سکتا ہوگا، لیکن یہ عوام کی سوچ نہیں بدل سکتے۔ اور اب اس سوچ کو بدلنے کے لیے عملی طور پر
آپ بہت ناکام ہو چکے ہیں، بہت فلاپ ہو چکے ہیں، بہتر یہی ہے کہ جو حق کا راستہ ہے، جو سچ کا راستہ ہے، جو آپ نے حلف اٹھایا ہوا ہے، اس پہ عمل کرتے ہوئے عام آدمی کو اسے ووٹ کا حق دیں، اسے بولنے کا حق دیں، اسے اپنی آزادی رائے دیں، تاکہ وہ کھل کر اپنے اظہار خیال کر سکے، اپنا ووٹ استعمال کر سکے۔ باقی یہ کہنے سے، ویلاگ بنانے سے، ہمدردی جتانے سے کچھ نہیں ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں۔ آج اگر عمران ریاض اس نوبت پہ ہے تو کل آپ بھی ہوں گے، کیونکہ کل آپ کی باری ہے۔ آج آپ اس پہ ہنسے ہیں، کل دنیا آپ پہ ہنسے گی۔ ایک بار جن جو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔